أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورہ ملک کہتی ہے اللہ کے بندوں کو اللہ کی خشیت اختیار کرنے والوں کو سب سے مین اجر جو چاہیے ہوگا جنت کے اجر سے بھی پہلے وہ مغفرت چاہیے ہوگا آپ کو اور مجھے دنیا میں نہیں پتہ چل سکتا ہم پاس ہو رہے ہیں یا فیل ہو رہے ہیں وہ تو تب پتہ چلے گا جب پہنچیں گے اللہ کے سامنے روزے محشر نو بڈی کین کلیم پاس ہوں کہ فیل ہوں علم والوں کی کئی صفات ہوتی ہیں علم والوں کے اندر زہد ہوتا ہے علم والوں میں تقویٰ ہوتا ہے علم والوں میں اخلاص ہوتی ہے کس کو پتہ چلتا ہے کہ کس کا تقویٰ خالص ہے نظر آتا ہے تقویٰ سوائے اس کے عمل میں نظر آ جائے اللہ کے رسول نے تو کہا ہے اتقواہا ہونا تو دل کے اندر ہوتا ہے ہاں کچھ اعمال سے نظر آ سکتا ہے بٹ ہو کین کلیم کہ جو میرے اعمال میرے دین کے مطابق ہیں وہ قیامت کے دن میرے منہ پر مار نہیں دیے جائیں گے کین اینی بڈی کلیم کون کہہ سکتا ہے مجھ میں آج دین کی بہت اخلاص ہے کوئی بھی نہیں کہہ سکتا کیسے نظر آئے گی میری اخلاص کوئی اپنی زندگی میں اپنی جان لگا دے دین کے لیے اور پھر بھی وہ کہہ سکتا ہے کہ مجھ میں بہت اخلاص ہے میں دعویٰ نہیں کر سکتی ہم کوشش کر سکتے ہیں اخلاص کی لیکن پتہ کب چلے گا کہ جو میں نے کیا اور جو میں نے دعویٰ کیا اخلاص کا وہ سچا تھا جب موت کا فرشتہ نظر آئے گا اور اس فرشتے کے برابر میں سیاہ چہروں والے فرشتے ہوں گے یا نورانی چہروں والے فرشتے ہوں گے دیٹ ول بی دا پوائنٹ جب پتہ چلے گا کہ ہاں مجھ میں اخلاص تھی ادروائز نہیں پتہ چلنے والا کوشش کرتے رہیں اٹس دا نیم آف اسٹرگل اپنی دنیا کو کوالٹیٹیو بنانے کی فکر کریں